کیسے نہیں آئیں گے؟ آئیں گے سارے سب لوگ اندر ادھر کوئی نہیں کھڑا ہوگا بنا سکتا ہے نکل جائے لائن میں جاؤ ہٹو سائڈ میں جاؤ آپ جگہ سے بہت جاتی ہو گئی ادھر فضلہ آپ چلے جائیں آپ نے بدماشی بنائی ہے یہاں پہ نہیں بدماشی اتنی جگہ لوگ غلط بات نہیں ہے۔